الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خواتین و حضرات، یہ سورہ آل عمران کی آیت 56 ہے جس سے ہم قرآن مجید کا مطالعہ شروع کر رہے ہیں. اس آیت کو میں نے پڑھ دیا تھا، اس کا سادہ ترجمہ بھی کر دیا تھا، لیکن چونکہ یہ ایک اہم آیت ہے، اس وجہ سے چند مباحث کی طرف توجہ دلانا ضروری ہے. سیدنا مسیح علیہ السلام کے ساتھ کیا معاملہ ہوا، اس کو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بیان فرمایا ہے. یہ سارا سلسلہ بیان اہل کتاب پر یہ واضح کرنے کے لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب ان کی طرف مسیح علیہ السلام اور ان سے پہلے یحییٰ علیہ السلام کو بھیجا، تو یہ کس درجے کے پیغمبر تھے، انہوں نے کس طرح اللہ کی حجت ان پر پوری کی، کس طرح حق ان پر واضح کیا، لیکن اس سب کچھ کے باوجود ان کا رویہ ان کے معاملے میں کیا رہا. چنانچہ یہاں بھی سیاق کلام یہاں تک پہنچ گیا تھا کہ جب سیدنا مسیح علیہ السلام نے یہ محسوس کر لیا کہ یہ لوگ اب ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. قرآن مجید میں یہ وہ خاص موقع ہوتا ہے جس کو پھر قرآن حقیقی کفر سے تعبیر کرتا ہے. یعنی اب مخاطبین سمجھ گئے ہیں کہ بات کیا ہے، حق ان پر واضح ہو گیا ہے، لیکن انہوں نے اپنے تعصبات کی وجہ سے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اس کو نہیں مانیں گے. اس کو بڑے خوبصورت الفاظ میں بیان کیا ہے پیچھے کہ فلما حس عیسیٰ منہم الکفر، جب عیسیٰ نے محسوس کر لیا کہ اب یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. یعنی یہ موقع ہوتا ہے کہ جس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ اس قوم کے بارے میں بھی اپنا فیصلہ سنا دیتے ہیں اور پیغمبر کے بارے میں بھی اپنا فیصلہ سنا دیتے ہیں. یہ بات میں اس سے پہلے عرض کر چکا ہوں کہ ان صورتوں کے مخاطب بنی اسرائیل، اہل کتاب، یا دوسرے لفظوں میں کہیے کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی ذریت کی ایک خاص شاخ ہے، اور ان کا یہ خصوصی منصب قرآن میں بیان ہوا ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کی گواہی کے لیے، دین کی شہادت کے لیے منتخب کیا، اور یہ ذمہ داری دی کہ تم دین کے گواہ بن کر دنیا میں رہو گے، میری شریعت کی پابندی کرو گے، تمہاری انفرادی اور اجتماعی زندگی میں اس کا ظہور ہوگا، اور مجھے اور میرے دین کو جو لوگ سمجھنا چاہیں گے وہ تمہارے ذریعے سے سمجھیں گے. یہ غیر معمولی منصب ہے، اور اگر پیچھے یاد ہے تو اس سلسلہ بیان کی ابتدا اس منصب کے بیان سے ہوئی. یعنی اس میں یہ بات کہی گئی تھی کہ ان اللہ ہستفا آدم و نوح و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین. تو آل ابراہیم کی یہ خصوصی حیثیت ہے جس کے لحاظ سے پھر سیدنا مسیح علیہ السلام اور ان سے پہلے سیدنا یحییٰ علیہ السلام کی بعثت ہوئی، بہت غیر معمولی حالات میں ہوئی، جس طرح کہ قرآن نے بیان کیا ہے. اس سے ضمناً قرآن نے یہ بھی بتا دیا کہ وہ اللہ کا ایک کلمہ تھے، لیکن اس کی بنیاد پر انہیں اللہ یا اللہ کی ذات کا کوئی حصہ قرار دینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ اللہ کی مخلوق ہی تھے. اللہ تعالیٰ نے یہ غیر معمولی معجزات دے کر اور معجزانہ پیدائش کے ذریعے سے ان کو اس لیے دنیا میں مبعوث کیا کہ ایک ایسی قوم جو اگر آپ حقیقت کے لحاظ سے دیکھیں تو نبوت پر فائز کی گئی تھی، اس کا فیصلہ کرنے کے لیے یہ آئے تھے. یعنی بنی اسرائیل کا معاملہ عام قوموں کا سے نہیں ہے جن کی طرف رسولوں کی بعثت ہوئی اور ان پر اتمام حجت ہوا اور وہ قومیں مٹا دی گئیں اور پھر کسی دوسری قوم کا اللہ نے انتخاب کر لیا، بلکہ یہ بڑی خصوصی حیثیت کی حامل قوم ہے اور قیامت تک کے لیے اس کو یہ منصب دیا گیا. تو یہاں اب قرآن مجید اس پس منظر کو ذہن میں رکھیں، یہ اعلان کر رہا ہے کہ جب انہوں نے فیصلہ کر لیا، اور انہوں نے فیصلہ کر لیا یعنی ان کے مذہبی پیشواؤں نے، ان کے علماء نے، ان کے فقہا نے، ان کے ہاں کے ان سب لوگوں نے جو کسی نہ کسی درجے میں قوم کی نمائندگی کر سکتے ہیں، تو عوام تو انہی کے پیچھے ہوتے ہیں، انہی کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں. ان لوگوں نے جب یہ فیصلہ کر لیا تو پھر اللہ نے یہ اعلان کیا ہے، اور اس میں سیدنا مسیح علیہ السلام کو خطاب کر کے کہا. یہ خطاب جس وقت ہوا ہوگا اس کے بعد سیدنا مسیح علیہ السلام کے ساتھ کیا گزری اور انہوں نے اس کو کس طرح لیا، اور ان کی قوم کے لیے یہ فیصلہ جس کے بارے میں وہ پہلے سے اندیشہ رکھتے تھے لیکن دل میں تمنا رکھتے تھے کہ نہ ہو، جب یہ ہوا تو کیا ہوا، اس کو آپ دیکھنا چاہیں تو انجیل میں جو آخری حصہ ہے، خاص طور پر متا کی انجیل کا، اس میں اس کی نہایت خوبصورت تصویر کھینچ دی انہوں نے. تو اللہ تعالیٰ نے اعلان فرمایا کہ انی متوفی کا ورافیو کا علیہ،
میں تجھے وفات دوں گا اور اپنی طرف اٹھا لوں گا. اب یہ جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں ان کا مطلب کیا ہے؟ ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے ذہن میں پہلے سے کوئی تصور رکھتے ہوں کہ حضرت مسیح کے ساتھ ایسا معاملہ ہوا تو پھر تو آپ تاویل کریں گے. لیکن اگر کوئی ذہن میں تصور نہ رکھتے ہوں اور سادگی سے ان الفاظ کو پڑھیں تو یہ بالکل ایسے ہی ہیں کہ جیسے اردو زبان میں آپ یہ کہیں کہ فلاں صاحب کا انتقال ہوا اور اب ان کے اعزہ ان کو اٹھا لے گئے. تو یہ جب آپ الفاظ بولتے ہیں یا فلاں صاحب فلاں محاذ پہ شہید ہو گئے اور پھر ان کی فوج کے لوگ ان کو اٹھا لے گئے, تو جب آپ یہ الفاظ بولتے ہیں تو اس کا بالکل واضح مطلب ہوتا ہے. یعنی اس میں پہلا مرحلہ وہ ہے کہ جس میں جیسے وفات دی جاتی ہے, جیسے انتقال ہوتا ہے, جیسے شہادت ہوتی ہے, وہ چیز واقع ہو جاتی ہے اور اس کے بعد پھر ایک جسم ہوتا ہے نا, اس کو آپ اٹھا لے جاتے ہیں. اس دونوں چیزوں کو قرآن مجید نے یہاں بیان کر دیا, یعنی ان کے ساتھ جو معاملہ ہوا وہ یہ ہوا. بعض اہل علم یہ کہتے ہیں کہ قرآن نے دوسری جگہ جب اس کو بیان کیا ہے تو وہاں پر یہ جو انی متوفی کا ہے, میں تجھے وفات دوں گا, اس کو حذف کر دیا ہے, بلکہ صرف یہ الفاظ استعمال کیا ہے کہ بل رفع اللہ علیہ, اللہ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا. تو اس وجہ سے ان کی وفات کی صورت کیا ہوئی یہ دوسری جگہ بیان کر دی ہے. میں اس سے بالکل الٹ یہ بات کہتا ہوں کہ قرآن نے وہاں جو بات بیان کی ہے اس کی یہاں تفصیل کر دی. تو اصولی طور پر تو جب کوئی بات اجمال میں کہی جائے تو اس کی تفصیل جہاں ہوئی ہے اس کی روشنی میں اس کو سمجھنا چاہیے, نہ کہ تفصیل کو آپ اجمال کی روشنی میں سمجھیں. یعنی صحیح طریقہ یہ ہے. تو اس وجہ سے یہاں قرآن نے تفصیل سے بتا دیا ہے کہ وہ معاملہ کیا ہے. وہاں یہ بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اٹھا لیا, اور یہاں یہ بتایا ہے کہ اٹھانے کا معاملہ ہوا کیسے. یعنی یہ کیا کوئی ایسا معاملہ تھا کہ جو عام حالات میں انسانوں کے ساتھ نہیں ہوتا؟ اگر ایسا تھا تو اس کی نوعیت کیا تھی؟ تو یہاں دو لفظ استعمال کیے ہیں اور عربی زبان میں یہ بالکل معروف الفاظ ہے. یعنی ان کے بارے میں کوئی ایسا تحقیق کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جس طریقے سے آپ لفظ انتقال بولتے ہیں بالکل اسی طریقے سے یہ لفظ متوفی کا عربی زبان میں بولا جاتا ہے. میں تجھے وفات دوں گا, وفات جیسے ہوتی ہے ویسے ہی ہوئی, یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کی روح قبض کی. اس کے بعد کیا ہوا؟ اگلی بات قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ وہ رافع کا علیہ, اور پھر اس کی تشریح کرتا ہے. اگلا جو جملہ ہے وہ اصل میں وضاحت ہے اس جملے کی, وہ مطاہروں کا من الذین کفروا, اور ان کافروں سے ان منکروں سے تجھے پاک کر دوں گا, یعنی تجھے الگ کر کے لے جاؤں گا. تو قرآن مجید کی تعبیرات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو تطہیر ہے پیغمبر کی, یعنی ایک طرح کی نجاست ہے کفر, قرآن اس کو بیان کرتا ہے. جب کفر, کفر سے مراد میں پہلے واضح کر چکا کہ صحیح بات واضح ہو گئی, حق معلوم ہو گیا, اس کے بعد آدمی نے اس کو ماننے سے انکار کر دیا, تو یہ پھر اخلاق کی نجاست ہے جو آخری درجے میں آدمی اپنے نفس پر لگا سکتا ہے. یعنی اب کوئی وجہ نہیں ہے نہ ماننے کی سوائے اس کے کہ تعصب, حسد ہے, کینہ ہے, بغض ہے, انتقام کا کوئی جذبہ ہے, اپنے کسی خاص مفاد کی پاسداری کا احساس ہے. تو یہ ساری چیزیں جتنی ہیں یہ قرآن کی تعبیر کے مطابق اخلاقی نجاستیں ہیں. یعنی جس طریقے سے آپ کے کپڑے پر, آپ کے دامن پر کوئی غلاظت لگ جائے تو اس سے کراہت ہونی چاہیے آدمی کو, بالکل اسی طریقے سے اگر وہ حقائق کے مقابلے میں اپنے تعصبات کا اسیر ہو تو اس سے بھی ویسی کراہت ہونی چاہیے. یعنی کوئی حق سمجھ میں نہیں آیا, کوئی بات واضح نہیں ہوئی, وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن یہ کہ آپ پر حقیقت واضح ہو گئی اور اس کے بعد بھی نہ ماننے کی وجہ کیا ہے, جس کو قرآن نے پیچھے تعبیر کیا بغیم بہنا ہوں, آپس کا زدم زدہ ہے, کوئی تعصب ہے. ہمارے آبا ایسے ہی کہتے رہے ہیں, ہمارے بزرگ کو غلطی کر سکتے ہیں. تو یہ انسانی شرف کے خلاف ہیں سب چیزیں. انسانیت کا شرف تو یہ ہے کہ آپ کا کوئی شاگرد, آپ کا کوئی چھوٹا, آپ کا کوئی بڑا, آپ کو کسی حق کی طرف توجہ دلا دے. تو یہ ہو سکتا ہے کہ تھوڑی آپ بحث کریں گے, اس لیے کہ سمجھ میں تو آنا چاہیے. اگر پہلے کوئی غلطی لگی ہوئی تھی تو اس کی کوئی وجہ ہوگی, کوئی باعث ہوگا, تو تھوڑی بحث ہو جائے گی, گفتگو ہو جائے گی, لیکن بات سمجھ میں آ گئی تو اس کے بعد پھر ماننے کے سوا چارہ کیا ہے. یعنی آپ کو آگے بڑھ کر اس کو مان لینا چاہیے, قبول کر لینا چاہیے. دو لمحے بھی آدمی کو توقف نہیں کرنا چاہیے جب بات واضح ہو جائے. یعنی واضح ہونے میں تو ہو سکتا ہے وقت لگ جائے, لیکن واضح ہونے کے بعد تو پھر کوئی چارہ اس کے سوا نہیں نا کہ آدمی یہ کہے گا جی بات ٹھیک ہے, آپ کی بات بالکل صحیح ہے اور مجھے واقعی غلطی لگ گئی اس معاملے. تو یہ چیز جب انسان نہیں کرتا تو پھر وہ ناپاک ہو جاتا ہے. یعنی اخلاقی نجاست ہے جس کے لیے قرآن نے یہاں تطہیر کا لفظ استعمال کیا ہے, اور اسی اسلوب کے اوپر وہ لفظ استعمال کیا ہے مشرکین کے بارے میں کہ انما المشرکون نجس, مشرکون
یعنی وہ لوگ کے جو شرک پر اصرار کر رہے ہیں، جن پر اللہ کے پیغمبر نے حجت تمام کر دی ہے، جن پر حق واضح ہو گیا ہے، اور اس کے باوجود وہ شرک پر اصرار کر رہے ہیں، تو پھر فرمایا کہ اب یہ نجس ہے، یعنی اب یہ پلید ہے، ناپاک ہے، اس وجہ سے یہ اب مسجد حرام کے قریب نہ آئے۔ تو یہ نجاست کوئی جسمانی نجاست نہیں ہے کہ قرآن مجید کسی انسان کے بارے میں یہ کہہ رہا ہے کہ اس کو کوئی نجاست لائق ہو گئی ہے، یہ اصل میں اخلاقی نجاست ہے، اور یہ بھی اتنی قابل نفرت ہے جتنی ایک جسمانی نجاست ہو سکتی ہے۔ یعنی اگر کوئی آدمی غلاظت میں لتھڑا ہوا باہر آ جائے تو آپ اس کے بارے میں کیا رائے قائم کریں گے؟ یہی کہیں گے نا کہ اس سے دور ہٹ جاؤ، اس سے الگ ہو جاؤ۔ تو یہ چیز تو نظر آ رہی ہوتی ہے، یعنی یہ نجاست جو جسمانی نجاست ہے وہ نظر آ رہی ہوتی ہے، وہ جو اخلاقی نجاست ہے اس کو قرآن مجید یہاں نمایاں کر رہا ہے اور وضاحت کرتا ہے کہ پھر ہم نے ان سے الگ کر دیا، یعنی یہ قوم اس قابل نہیں ہے اب کہ اس کے اندر مسیح علیہ السلام جیسی غیر معمولی شخصیت رہے، وہ اس میں اللہ کی دعوت دے۔ وقت پورا ہو گیا تو قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ یہ ہوا، یہ ان کا جو جسم اٹھا لینے والا معاملہ ہے یہ کیوں کیا گیا؟ اس کی وجہ معلوم ہو جاتی ہے قرآن مجید کے اشارات سے اور انجیل میں بڑی تفصیل سے۔ یعنی یہود کے مذہبی پیشوا اس بات پر اصرار کر رہے تھے کہ ان کی تذلیل کی جائے۔ رومیوں کی اس وقت حکومت تھی، وہ یروشلم میں تھے، اور میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ یہ جو اسرائیل کی سلطنت تھی یہ جب محکوم ہوئے تو دو حصوں میں بٹ گئی تھی۔ ایک حصہ وہ تھا جس میں رومی ہی حکومت کر رہے تھے لیکن ان کے حکمرانوں کی وساطت سے، جیسے ہمارے ہاں انگلستان کا جب قبضہ ہوا تو انہوں نے دو طریقے اختیار کیے، ایک برطانوی ہند تھا جس میں وہ براہ راست حکومت کرتے تھے، اور ایک حصہ وہ تھا جس میں کئی سو ریاستیں تھیں جن میں وہ بالواسطہ طریقے پہ حکومت کرتے تھے۔ یعنی بھوپال کا نواب ہی حکومت کرتا تھا، نظام حیدرآبادی حکومت کرتا تھا، خان کلات ہی حکومت کرتا تھا، نواب بہاول پوری حکومت کرتا تھا، لیکن وہ حکومت کوئی آزاد حکومت نہیں تھی، حکومت اصل میں انگریزوں ہی کی تھی۔ تو اس کے اندر سے ریاست کے جو بڑے لوگ تھے یا نواب تھے یا ان کے سربراہ تھے، ان کے ذریعے سے حکومت کی جاتی۔ تو رومیوں نے بھی یہی طریقہ اختیار کیا ہوا تھا، اس علاقے میں وہ براہ راست حکومت کر رہے تھے، یعنی ان کا اپنا وائسرائے تھا یروشلم کے علاقے میں۔ تو اس کے پاس یہ لوگ بار بار جا رہے تھے اور کوشش کر رہے تھے کہ کوئی مقدمہ قائم کر دیا جائے ان کے خلاف، اور ایسی صورت پیدا کر دی جائے کہ عوام میں بھی اشتعال پھیلے اور رومی حکمران بھی ان کو سزا دینے کے لیے تیار ہو جائے۔ ایک طریقہ تو یہ ہوتا ہے نا کہ آپ نے مار دیا، ایک دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے عوام میں اشتعال پیدا کر کے حکومت کو بھی اکسا کر ایسی صورت پیدا کر دی کہ جس میں قانون کے ذریعے سے آپ نے کوئی قتل کروا دیا۔ یہ دونوں کام ہمارے یہاں بھی ہوتے رہتے ہیں۔ تو یہ لوگ اصل میں قانون سے ان کا قتل کرانا چاہتے تھے، اور پیش نظر یہ بھی تھا کہ ان کی تذلیل کی جائے۔ اللہ تعالیٰ کا اپنے رسولوں کے بارے میں یہ قانون ہے کہ وہ ان کو اس طرح اپنے دشمنوں کے حوالے نہیں کر دیتا۔ تو یہ موقع آ گیا کہ جب اللہ تعالیٰ نے یہ بات واضح کر دی کہ اب ان کے ہاں کوئی مزید کام کرنے کی ضرورت تو باقی نہیں رہے گی، آپ کو اب جانا ہے۔ رسالت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بے نے یہ الفاظ استعمال کیے، یعنی جس وقت مکے میں صورتحال بالکل خاتمے میں پہنچ رہی ہے تو اس وقت اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بالکل وہی لفظ ہے، اما نتوفینا کا اور نور انا کا بعد اللہ دین آئے دو۔ اب دو ہی صورتیں ہوں گی، یا تو کوئی ایسی شکل سامنے آ جائے گی کہ جس میں آپ بھی ان کا انجام دیکھ لیں، نور انا کا بعض اللہ جی نائے دو ہوں، اور یا کیا ہوگا، یا یہ ہوگا کہ ہم آپ کو وفات دیں گے اور بعد میں ان سے نمٹیں گے۔ یعنی رسول کو نکالنا تو بھارا ہے، تو نکلنے کی دونوں صورتیں ہوتی ہیں۔ ان کے معاملے میں چونکہ اس طرح کی کوئی شکل نہیں تھی کہ کسی دوسری جگہ جائیں اور وہاں جا کر کوئی کام کرے، عرب میں یہ چیز موجود تھی، یعنی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے عرب کے دوسرے قبائل میں امکانات۔ اسی وجہ سے آپ نے سیرت میں یہ پڑھا ہوگا کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا گیا آخری ایک دو سال میں کہ اب آپ حج کے موقعوں پر اپنی دعوت دوسرے قبائل کے سامنے پیش کریں، کیا کوئی قبیلہ اس دعوت کے لیے اپنے علاقے کو، اپنے قبیلے کو، اس کے وسائل کو پیش کرنے کے لیے تیار ہے؟ تو حضور نے جا کر منا میں بار بار یہ بات کہی لیکن کوئی تیار نہیں ہوا، یہاں تک کہ یثرب کے لوگ تیار ہو گئے۔ تو یہ وہ چیز ہے جس کو قرآن بیان کر رہا تھا کہ یا یہ شکل پیدا ہوگی کہ کچھ لوگ آپ کے لیے کوئی مستقر فراہم کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے، تو اس کے بعد پھر آپ کے سامنے سارا معاملہ کریں گے ہم ان کے ساتھ جو بھی کرنا ہے۔ کیونکہ انہوں نے جب یہ فیصلہ کر لیا ہے، قریش کی لیڈرشپ نے، یہی فیصلہ اس وقت یہود کی لیڈرشپ نے کیا، اور وہ ساری لیڈرشپ مذہبی لیڈرشپ ہے۔ اگر آپ پڑھیں یعنی اس میں کئی الفاظ آئیں گے جن کی میں نے پچھلی دفعہ تشریح کر دی، مثلا صدوقی ہیں، مثلا فریسی ہیں، مثال کے طور پر فقی ہیں، یہ وہی لوگ ہیں۔ ان میں سے کچھ اہل حدیث ہیں جس طرح ہمارے یہاں اہل حدیث ہوا کرتے ہیں، کچھ وہ لوگ ہیں کہ جو صوفی مزاج ہیں، روایت پرست نہیں ہیں اس طریقے سے،
اور بعض چیزوں کے بارے میں کچھ مجتہدانہ نقطہ نظر رکھتے ہیں. تو اس طرح کے جو مختلف گروہ ہیں ان کا ذکر آپ کو انجیل میں اگر آپ انجیل پڑھیں تو جگہ جگہ ملے گا. ان سب لوگوں نے فیصلہ کیا اور اس کے بعد یہ رومی حکمرانوں کو اکساتے رہے. اب جو آخری مرحلہ تھا اس میں فیصلہ ان کا یہ تھا کہ کوئی شکل ایسی نکالی جائے کہ یہ گرفتار ہوں, اور اس زمانے میں جو ایک تذلیل کی موت سمجھی جاتی تھی وہ صلیب دینا تھا, یعنی آدمی کو کانٹوں کا تاج پہنا کے تو ایک تختے کے اوپر کیلوں سے میخوں سے ٹھونک دیا جاتا تھا, اور اس کے بعد لوگ پاس سے گزرتے تھے اور منہ پر تھوکتے چلے جاتے تھے. یہ ایک تذلیل کی موت ہوا کرتی تھی. یہ چاہتے تھے کہ یہ ہو, اور حضرت مسیح کے ساتھ ظاہر ہے کہ اگر صرف وفات ہوتی تو یہ جس جگہ پہنچ چکے ہوئے تھے, یعنی یہ بدبخت جس مقام پر کھڑے تھے اس میں ان کی ناش مبارک کے ساتھ بھی یہی کرتے. تو اس وجہ سے یہ دو کام کرنے پڑے, اور اللہ تعالیٰ نے دونوں کو بیان کر دیا کہ یا عیسیٰ, اے عیسیٰ انی متوفیق, میں تمہیں وفات دوں گا, و رافعوں کا علیہ, اور اپنی طرف اٹھا لوں گا. اور پھر اس کے بعد ایک تفسیر کی واو آ گئی عربی میں, متاہروں کا من الذین کفروا, اور اس طرح یعنی جب میں وفات دے کے تیری ناش کو بھی اٹھا لے جاؤں گا, تیرے جسم کو بھی اٹھا لے جاؤں گا, یہ اللہ کے فرشتے کہاں لے گئے, کیا معاملہ ہوا, اس کی تفصیل قرآن نے نہیں کی. یعنی یہ معاملہ تمام تر جتنا ہے وہ کسی کے علم میں نہیں آ سکا کیسے ہوا, وفات ہوئی اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو اٹھا لیا. تو قرآن اتنی بات بیان کرتا ہے, انجیل سے بھی اسی کی تصویر سامنے آتی ہے اگر آپ اس کو پڑھیں. یعنی اس میں کیا ہوا معاملہ, دوسری جگہ قرآن نے واضح کیا ہے کہ معاملہ مشتبہ کر دیا گیا. وہ مشتبہ ہونے کا صورت کیا ہوئی وہ ہم سورہ نساء میں دیکھیں گے, کیونکہ وہاں اس کو قرآن زیر بحث لے آیا ہے, اور اس میں پھر جو کچھ بھی ہمارے پاس اب چیزیں آ گئی ہیں ان کی روشنی میں کچھ نہ کچھ حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ کیسے یہ معاملہ ہوا. یہاں اتنی بات بیان کی ہے کہ یہ اعلان کیا گیا. تو پہلی بات یہ کہی کہ وفات دوں گا, دوسری یہ کہ پھر تیرے جسم کو بھی اٹھا لے جاؤں گا, و متاہروں کا من الذین کفروا, اور اس میں جو الفاظ استعمال کیے گئے متوفیق, رافعوں کا علیہ, متاہروں کا من الذین کفروا, یہ فعل نہیں ہے. یعنی یہ اصل میں اس میں فائل کے سیگے ہیں جو استعمال کیے گئے ہیں, تو اس میں خود بخود عربی زبان کا ایک خاص اسلوب ہے, الفاظ میں کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی, اس کے نتیجے میں آپ سے آپ ان کے اندر فیصلہ کر لیا ہے, یہ مفہوم آ جاتا ہے. تو آپ اگر اس کا ترجمہ اس طرح کریں کہ میں نے فیصلہ کر لیا ہے, اور یہ فیصلہ میں آپ سنا رہا ہوں کہ میں وفات دوں گا, تیرا جسم بھی اٹھا لے جاؤں گا, یعنی ظاہر ہے کہ جسم اٹھا لے جاؤں گا یہ میں کوئی الفاظ داخل نہیں کر رہا, جب وفات دوں گا کہ بعد کہے جائیں گے تو مرادی یہی ہوگی. جیسے میں نے مثالیں دی ہیں اس کی آپ کو کہ فلاں صاحب کا انتقال ہوا, اب ان کے اعزاء ان کو اٹھا لے گئے, تو اس موقع پر جب اٹھا لے گئے آپ کہتے ہیں تو وہ اصل میں پچھلے جملے سے خود بخود کوالیفائی ہو جاتا ہے, معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے. وفات دوں گا, اپنی طرف اٹھا لے جاؤں گا, متاہروں کا من الذین کفروا, اور اس طرح تیرے ان منکروں سے تجھے پاک کروں گا. اس کے اندر گویا حضرت مسیح کو اٹھا لے جانے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو منکرین ہیں یہ ایک اب غلاظت بن چکے ہیں, کیونکہ انہوں نے جس طریقے کا فیصلہ کرنی, دیکھیے نا, ایک جانتے بوجھتے انکار, یہ ماننے کے باوجود انکار کہ یہ مسیح ہیں, خدا کی طرف سے آئے ہیں, ہم پر خدا کی حجت پوری کر رہے ہیں, محض اپنے مذہبی تعصبات کی بنیاد کے اوپر اور اپنی پیشوائی کو چیلنج سمجھ کے ضد کی وجہ سے انکار, اور پھر اس انکار کے بعد نوبت یہاں تک کہ اب ان کو قتل کرانے کی طرف ہے, تو اس سے بڑھ کر اخلاقی نجاست کیا ہو سکتی ہے. اس کے لیے یہ لفظ استعمال کیا ہے کہ ان سے پاک کروں گا, اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ پیغمبر کو اٹھا لے جائیں گے. پیغمبر کو اٹھا لے جانے, جیسے حضور کے بارے میں کہا کہ نہ توفینہ کا نورینہ کا بعض اللہ دین آئے دو, تو قوم کے اوپر تو عذاب آنا ہے نا ہر حال میں. عذاب کی قرآن نے یہ بتایا ہے کہ دو ہی قسمیں ہوتی ہیں, یعنی ایک یہ کہ کسی قوم کے اوپر اللہ کا عذاب عذاب استیصال کی صورت میں آتا ہے. عذاب استیصال کا مطلب یہ ہے کہ قوم کو بالکل ہی تباہ کر دیا جاتا ہے, جیسے قوم نوح کے ساتھ ہوا, یا قوم عاد کے ساتھ ہوا, یا قوم ثمود کے ساتھ ہوا, یعنی موت کی سزا نافذ کر دی جاتی ہے. اور دوسری صورت یہ ہوتی ہے کہ اسے بدترین غلامی اور محکومی میں ڈال دیا جاتا ہے. یعنی دوسری صورت یہ ہے جس کو قرآن نے خود رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے مخاطبین کے معاملے میں سورہ توبہ میں بیان کر دیا ہے. یہ بتایا ہے کہ مشرکین کا معاملہ یہ ہے کہ ان کے اوپر موت وارد ہوگی اور ان کو موت کی سزا دی جائے گی, اور وہ لوگ کے جو اہل کتاب میں سے ہیں ان پر بھی حجت پوری ہو گئی ہے, وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں, ان کے بارے میں فرمایا کہ حتی یوت الجزیہ تان یدن وہم ساغرون, وہ اگر محکومی قبول کر لیں گے تو ان کے لیے زندگی کی ضمانت ہے. یعنی ہے تو ان کے لیے بھی موت ہی, لیکن وہ اس سے بچ سکتے ہیں بشرطے کہ وہ محکومی کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو جائے. ان کے لیے کوئی بچنے کا امکان نہیں ہے, یہ تو بس ایمان ہی لائیں گے تو اس سے بچیں گے.
تو یہاں اب ظاہر ہے اس دوسرے پہلو کو بیان کرنا ہے. تو اگلی بات جو فرمائی کہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب کیا کروں گا, یعنی یہ اب دیکھ لیجئے کہ کچھ چیزیں جو ہے سمجھ لینی چاہیے. یہ ایک مسلمان قوم ہے, یہ توحید کو ماننے والی قوم ہے, خدا پر ایمان رکھنے والی قوم ہے, یہ ان چیزوں کا انکار نہیں کر رہی, ان پر خدا کی حجت پوری ہوئی ہے اور جس جگہ پر یہ کھڑے تھے اسی جگہ پر کھڑے ہو کر انہوں نے سیدنا مسیح علیہ السلام کا انکار کر دیا, یعنی جس اصلاح کے لیے وہ آئے تھے اس کو قبول کرنے سے انکار اور اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے تیار نہیں ہوئے. تو ان کی ایک خصوصی حیثیت ہے, خدا نے ایک منصب پر ان کو فائز کیا ہے, یہ اس منصب پر فائز اس لیے کیے گئے ہیں کہ پوری دنیا کے لیے, دنیا کے وسط میں آباد رہیں اور پوری دنیا کے لیے یہ ایک نمونہ بنے, یعنی اگر حق پر ہوں تو خدا کی شریعت خدا کے حکموں کی پیروی کا نمونہ بنے, اور اگر باطل پر ہوں تو پھر عبرت کا نمونہ بنے. یعنی یہ دونوں چیزیں ان کے بارے میں طے ہیں اور یہ بڑی وضاحت کے ساتھ تورات میں بیان ہوئی ہیں. تورات میں اللہ تعالیٰ نے بڑی تفصیل سے بتایا کہ دیکھو یہ اگر تم میرے دین پر میری شریعت پر قائم رہو گے تو تمہارے ساتھ ہوگا اور یہ انہیں کے ساتھ خاص معاملہ ہے, اور اگر نہیں رہو گے تو پھر اس کے بعد گاجر اور مولی کی طرح قومیں تمہیں کاٹیں گی, محکومی کے عذاب میں مبتلا کروں گا. ان کے لیے ہے ہی یہی بات, اور اسی چیز کو ایک دوسری جگہ قرآن نے بیان کیا ہے کہ تمہارے جرائم اتنے شدید ہو گئے ہیں کہ اگر میں نے فیصلہ نہ کر رکھا ہوتا کہ قیامت تک تمہیں باقی رکھنا ہے اور اسی طرح جلاوطنی اور یہاں تہاں سے مار کے ذریعے سے ہی نکالنا ہے, اگر یہ میں نے نہ لکھ رکھا ہوتا تو میں تمہارا خاتمہ کر دیتا. یہ بات قرآن مجید نے ہی لفظوں میں بیان کی. تو فرمایا وَجَائِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, کہ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ آپ کو تو نکال لیں گے لیکن یہ لوگ جنہوں نے انکار کر دیا ہے, یعنی یہود انہوں نے انکار کیا ہے, ان لوگوں کو قیامت تک الا یوم القیامہ, یہ کوئی معمولی شان نہیں ہے کلام کی. آپ یہ دیکھیے کہ یہ آج سے, یعنی کہا گیا جب یہ تو آج سے 2000 سال پہلے کہا گیا, اور جب قرآن میں یہ الفاظ نقل ہوئے تو اس پر بھی 15 صدیاں گزر گئی ہیں. اس اعتماد اور اس شان کے ساتھ کسی بندے کا یارہ نہیں ہے کہ وہ یہ بات کہہ سکے کہ میں نے فیصلہ کیا ہے کہ جائل الذی نتبوک, جس کو میں کہتا ہوں نا کہ قرآن میں خدا بولتا ہوا نظر آتا ہے, وہ آپ ان الفاظ کو دیکھیں کیا شان ہے اس کی. میں نے فیصلہ کیا ہے کہ تیرے پیروکاروں کو, تیرے ماننے والوں کو, تیرے منکروں پر قیامت تک کے لیے غلبہ دیے رکھوں. یعنی یہ معمولی بات نہیں ہے, کوئی آدمی 10 دن کے لیے اس طرح کی بات نہیں کر سکتا, کر کے دیکھ لیجئے. یعنی ہمارے یہاں جو چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں ان کی 15 دن کی پیشین گوئی کرنا ممکن نہیں ہوتا, لیکن اس شان کے ساتھ فرمایا ہے کہ جائل الذین اتبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامہ, یعنی اب دنیا جتنی دنیا باقی ہے جب تک باقی رہے گی, جب تک قیامت نہیں آ جاتی, میرا یہ فیصلہ ہے. میں نے ان کے بارے میں, چونکہ انہوں نے ایک بڑے منصب پر فائز ہو کر اس طرح غداری کی ہے اور اس طریقے سے پیغمبر کے قتل کے در پہ, حضرت یحییٰ کو بھی قتل کیا انہوں نے, یعنی ان کو تو قتل کرنے میں کامیاب ہو گئے, لیکن ان کے معاملے میں یہ فرمایا کہ نہیں, آپ اللہ کے رسول ہیں, آپ کے ساتھ یہ معاملہ یہ نہیں کر سکیں گے, ہم وفات دیں گے, آپ کو اٹھا لے جائیں گے, ان سے آپ کو پاک کریں گے, ان نجاست پر بھری ہوئی گٹھڑی کو یہی رہنے دیں گے, اور اس کے بعد ان کے بارے میں سزا کا فیصلہ یہ ہے, اور وہ فیصلہ یہ ہے کہ قیامت تک کے لیے مسیحیوں کی محکومی میں رہیں گے, یعنی ان کے زیر دست ہو کر رہیں گے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. وَجَائِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, فرمایا ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ, پھر تم سب کو بالآخر میرے پاس آنا ہے. یعنی مطلب یہ نہیں ہے کہ دنیا کی سزا کے بعد معاملہ نہیں ہونا, پھر میرے پاس آنا ہے. اور یہ جو اس وقت اپنی ضد اور ہٹ درمی کی وجہ سے بڑی بڑی باتیں بناتے ہیں, اور ظاہر ہے کہ مذہبی لوگ جب اختلاف کر رہے ہوتے ہیں تو دلائل دے رہے ہوتے ہیں نا, تو فرمایا کہ یہ فیصلہ تو پھر میں وہاں کروں گا. فَحْكُمْ بَيْنَكُمْ فِي مَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ, پھر میں فیصلہ سناؤں گا قیامت کے دن ان تمام چیزوں کا جن میں تم اختلاف کرتے رہے, یعنی پھر حق اور باطل کو وہاں میں واضح کروں گا اور بتاؤں گا کہ تم نے یہ کام کیا کیے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا وہ اعلان ہے, چونکہ یہ آیت اس لحاظ سے بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ اس میں ایک غیر معمولی اعلان ہے جو کیا گیا ہے. اس میں چند چیزیں اور بھی واضح ہوتی ہیں, اور وہ یہ ہے کہ سیدنا مسیح علیہ السلام کے ماننے والے بہر القیامت تک رہیں گے, یہود کو بھی کوئی ختم نہیں کر سکے گا, وہ بھی موجود رہیں گے, یہ جو ان کی محکومی ہے اور ان کی بالادستی ہے یہ بھی قائم رہے گی. اس کے نتیجے میں بہت سی وہ چیزیں جو ہمارے عام طور پر قصوں اور کہانیوں میں سنائی جاتی ہیں, روایتوں میں بیان کی جاتی ہیں, ان کی حقیقت آپ سمجھ سکتے ہیں. قرآن کا اعلان اس معاملے میں یہ ہے. تو فرمایا فَحْكُمْ بَيْنَكُمْ فِي مَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ. اب اس کے بعد مزید ارشاد ہوا
کہ یہ تو معاملہ ہے ان کی محکومی کا، یہ تو رہے گا معاملہ، لیکن اس وقت جن لوگوں نے انکار کیا ہے، ایک چیز تو یہ ہے نا کہ یہ بحثیت مجموعی، بحثیت قوم، بحثیت جماعت، ذریت ابراہیم کی ایک شاخ کی حیثیت سے، بنی اسرائیل یا اہل کتاب کی حیثیت سے اس عذاب سے دوچار ہوں گے، اس وقت بھی تو کچھ لوگ ہیں نا، یعنی جنہوں نے براہ راست اس جرم کا ارتکاب کیا ہے، ان کی سزا کی نوعیت بھی اور ہونی چاہیے. تو بیان کیا فاما الذین کفروا، اور جو منکرین ہیں، یعنی تیرے ماننے والوں کو تیرے منکرین پر میں غلبہ دیے رکھوں گا، اور یہ جو منکرین ہیں یہ صرف اسی عذاب سے دوچار نہیں ہوں گے بلکہ فَأُعَذِّبْهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، میں دنیا اور آخرت دونوں میں ان کو سخت سزا دوں گا. وہ سزا جو ہے اس کی تفصیلات آپ تاریخ میں دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے پھر ان پہ حملہ ہوا ہے، کس طریقے سے ہیکل برباد ہوا ہے، سیدنا مسیح علیہ السلام کے 60-70 سال کے بعد کیسے اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے کس نوعیت کا عذاب ان کے اوپر مسلط کیا، اور اس کے بعد پھر ان کی ایک پوری تاریخ کو آپ پڑھ سکتے ہیں. تو ارشاد فرمایا فاما الذین کفروا فاعذبهم عذابا شدیدا فی الدنیا والآخرہ وما لهم من ناصرین، اور یہ اپنے لیے کوئی مددگار نہیں پائیں گے، کوئی شخص نہیں ہوگا کہ جو ان کی مدد کے لیے آ سکے. بنی اسرائیل کے بارے میں عرض کر چکا کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں شہادت کے منصب پر فائز کیا ہے، اس کا تقاضا بھی یہی ہے کہ ان کو یہ سزا دنیا اور آخرت میں ملے، اور رسول کے اتمام حجت کے بعد بھی اسی مقام پر کھڑے ہیں. تو دونوں پہلوؤں سے یہ قیامت تک کے لیے نصارہ کے محکوم بنے بھی بنائے گئے، اور پھر پے در پے جس کو قرآن نے دوسری جگہ بیان کیا ہے کہ ان کے اوپر عذاب کی قسطیں بھی نازل ہوتی رہیں گی، یعنی ان کی پٹائی بھی ہوتی رہے گی، اس کو بھی قرآن نے دوسری جگہ بیان کیا. تو یہاں اسی کا ذکر ہے کہ اس کے ساتھ ایک دوسرا معاملہ بھی ہوگا، صرف محکومی ہی نہیں ہوگی. وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اس موقع کے اوپر سیدنا مسیح پر ایمان لانے والے بھی تھے، یعنی ایک وہ لوگ ہیں کہ جو بحثیت قوم اب قیامت تک رہے جن کا ذکر کر دیا، اور وہ لوگ کے جو ان کے ماننے والے ہیں ان کا ان پر غلبہ رہے گا، لیکن جو اس وقت ان کی نسل موجود ہے اس کے اوپر دنیا اور آخرت میں عذاب آئے گا جو منکرین ہیں، اور جو ایمان والے ہیں جنہوں نے سیدنا مسیح کا ساتھ دیا، جنہوں نے مانا، فرمایا کہ ان کے لیے میرا فیصلہ یہ ہے کہ وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ، ان کو میں ان کے عمل کا پورا اجر دوں گا، پورا اجر دوں گا ان کو دنیا میں. فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ، اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ اس طرح کے ظالموں کو کبھی دوست نہیں رکھتا. یہ جو اللہ تعالیٰ خاص بات کہتے ہیں وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ، یہ خاص یہود کے بارے میں تعبیر ہے، کیونکہ ان کا دعویٰ یہ ہے کہ ہم اللہ کے محبوب ہیں. تو اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ اس طرح کے ظالموں کو اللہ محبوب رکھے گا، اس کا کوئی سوال، یعنی تم نے یہ کتنے بڑے ظلم کا ارتکاب کیا ہے کہ خدا کے ایک سچے پیغمبر نے تم کو آ کر دعوت دی، تم پر بات واضح کی، اس کے باوجود تم نے انکار کر دیا. تو یہ سیدنا مسیح کے بارے میں اعلان ہے. اب ارشاد فرمایا کہ ذالک نتلوہ الیک من الآیات والذکر الحکیم، کہ یہ ہماری آیتیں ہیں اور یہ ہماری پر حکمت یاد دہانی ہے. ذکر الحکیم یعنی ایسی یاد دہانی جس کے اندر بے پناہ حکمت ہے، اور یہ ہماری آیتیں ہیں، یہ ہم تمہیں سنا رہے ہیں. ذالک نتلو الیک من الآیات والذکر الحکیم، یعنی یہ آیتیں اور یہ پر حکمت یاد دہانی، یہ ذکر حکیم ہے جو ہم تمہارے سامنے رکھ رہے ہیں. توجہ دلائی ہے کہ اس کو محض ایک واقعے کے طور پر نہ لو، یہ خدا کی آیتیں ہیں، ان کے ذریعے سے، ان کو بیان کرنے سے کوئی بات ہے جس کو پہنچانا مقصود ہے، اور وہ بات آگے بیان کی ہے کہ وہ بات کیا ہے. ایک تو یہ سمجھ لو کہ سیدنا مسیح علیہ السلام کی الوہیت کا عقیدہ بالکل بے معنی ہے، ان کا اصل منصب یہ تھا، وہ خدا کی پیغمبری کے منصب پر فائز تھے، ان کے ساتھ خدا نے یہ معاملہ کیا، ان کے پیروکاروں کے ساتھ یہ معاملہ کیا. تو یہ جو میں بار بار کبھی کبھی کہتا ہوں کہ دیکھیے قرآن مجید سرگزشت ہے ایک پیغمبر کس طریقے سے آتا ہے اور کیسے اپنی قوم پر حجت تمام کرتا ہے اور پھر اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں، تو یہ قرآن مجید سیدنا مسیح کے بارے میں اس کو بیان کر رہا ہے، اسی قانون کو بیان کر رہا ہے. فرمایا یہ ہماری آیتیں ہیں، یہ ہماری پر حکمت یاد دہانی ہے. اس کے بعد جو نتیجہ اس سے نکلتا ہے کہ سیدنا مسیح کے بارے میں بات واضح رہے، اس کے اوپر بات کو ختم کیا کہ ان مسئلہ عیسیٰ عند اللہ کا مسئلہ آدم. اب خاتمہ کلام کے طور پر سن لو کہ اللہ کے نزدیک عیسیٰ کی مثال آدم کی سی ہے، یعنی سیدنا مسیح علیہ السلام یہ تھے، اگر آپ پچھلے پورے مضمون کو ذہن میں رکھیں، یہ تھے،
یہ دعوت ان کی ہوئی، یہ معجزات ان کو دیے گئے، اس طرح انہوں نے حجت تمام کی، یہ فیصلہ ان کے بارے میں ہوا، خدا نے ان کو اس طرح اٹھا لیا. ان کا آنا اور ان کا جانا دونوں غیر معمولی ہے، ان کا رہنا اور ان کا دعوت دینا یہ بھی بڑا غیر معمولی ہے. تو فرمایا کہ یہ اس بنیاد کے اوپر کوئی ان کی الوہیت کے فیصلے نہ کرو، ان کی مثال اللہ کے نزدیک آدم کسی ہے، کا مثل آدم خلقہ من تراب، اللہ نے اسے مٹی سے بنایا، ثم قال له کن فیکون، حکم دیا کہ ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے. یعنی سیدنا آدم علیہ السلام بھی تو ایسے ہی پیدا ہوئے تھے، اللہ تعالیٰ نے اسی طریقے سے جس طرح کہ قرآن نے دوسری جگہ بیان کر دیا ہے کہ ہم نے پوری انسانیت کو، بلکہ دوسری مخلوقات کو بھی اسی پہ قیاس کیا جا سکتا ہے، ان کا معاملہ زیر بحث نہیں آیا، پوری انسانیت کو دو ادوار میں پیدا کیا، پہلے میں ہم نے اسی مٹی کے اندر سے، اسی زمین کے اندر سے، اسی میں جہاں گارا بن جاتا ہے سمندروں کے کنارے، وہاں سے ہم نے مخلوقات کو اٹھایا ہے، اور بالکل ایسے ہی اٹھایا ہے جس طریقے سے پودے اگا دیتے، امبتکم من الارض نباتا، یعنی جس طریقے سے ہم زمین کے اندر سے پودے نکال دیتے ہیں، بالکل اسی طرح سے تم کو نکال دیا تھا، یہ زمین ہی تمہارے لیے ماں کا پیٹ بن گئی تھی، اسی میں تم نے اپنی ابتدائی منازل طے کی اور تم وجود پذیر ہو گئے، اور معلوم نہیں اس میں کتنے برس لگے، یعنی اس وقت جو اللہ تعالیٰ کا طریقہ ہے ماں کے پیٹ میں بچے کی پیدائش کا، اس میں 9 مہینے لگ جاتے ہیں، اس موقع پر ہو سکتا ہے یہ پروسیس ہزاروں سال میں ہوا، لیکن قرآن نے بیان کر دیا کہ یہ 2 مرحلوں میں ہوا، اور پھر اس کے بعد قرآن کہتا ہے کہ ہم نے انسان کے اندر اپنی نسل خود پیدا کرنے کی صلاحیت رکھی، یعنی پہلے مرحلے میں یہ ہوا اور پھر اس کے بعد وہ سلسلہ شروع ہوا جس کو ہم دیکھتے ہیں. تو یہاں یہ بیان کیا ہے کہ آدم کی تخلیق بھی تو ایسے ہی ہوئی تھی نا، اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے کلمہ کن سے ایک قانون بنایا اور اس کے مطابق کہا کہ ہو جا، تو اس میں نہ ماں تھے نہ باپ تھے، تو ماں اور باپ کے نہ ہونے کے نتیجے میں آخر اتنا بڑا فیصلہ کرنے کی کیا وجہ ہے؟ یہ کرنا ہے تو ان کے بارے میں کرنا چاہیے، اور بدرجہ عتم کرنا چاہیے، ان کے تو دونوں ہی نہیں تھے. تو فرمایا کہ الحق من ربک، تمہارے پروردگار کی طرف سے یہی حق ہے، یعنی یہی حق ہے، یہ جو بات ہم نے بیان کر دی ہے یہی حق ہے. اس میں جو عربی زبان کا طریقہ اختیار کیا گیا ہے، اس جملے میں مبتدا حذف کر دیا ہے، اس میں پوری توجہ خبر پر مرکوز ہو گئی ہے، تمہارے پروردگار کی طرف سے یہی حق ہے. فلا تکم من الممترین، لہذا تم کسی شبے میں نہ رہو. یہ بظاہر تو خطاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، لیکن روح سخن اگر غور کیجئے تو عام مسلمانوں کی طرف سے ہے کہ انہیں اب اس معاملے میں کوئی شبہ نہیں رہنا چاہیے کہ سیدنا مسیح علیہ السلام سے متعلق اصل حقیقت یہی ہے جو قرآن نے بیان کر دی ہے. اس کے علاوہ جو کچھ ہے وہ سب نصارہ کی افسانہ ترازی ہے. چنانچہ جملے میں جو اتعاب محسوس ہوتا ہے اس کا تعلق انہیں افسانہ ترازی کرنے والوں سے ہے، ان کی طرف رخ ہے. یہ جو فرمایا نا فلا تکم من الممترین، یعنی اس میں اگرچہ بظاہر تو حضور کو خطاب کر کے کہا ہے، لیکن رخ ادھر ہے کہ یہ لوگ جو اس معاملے میں شکوک پیدا کر رہے ہیں، یہ لوگ بالکل غلطی پر کھڑے ہیں، حق یہی ہے، صحیح بات یہی ہے، اسی پر انحصار ہے تمام تر ان حقائق کا جو اس قرآن مجید میں تمہارے سامنے بیان کیے جاتے ہیں. تو فرمایا کہ یہ چیز جو ہے اس کو سامنے رکھو، اور ان پر یہ بات پوری طرح سے واضح کر دو کہ خدا نے مجھ پر حق واضح کر دیا ہے، میں اس کو تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں، اور یوں سمجھ لیجئے کہ خاتمہ بحث میں، یہ بحث اب ختم ہو رہی ہے، ایک آیت ہی باقی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ایک طرح کا التفات کر کے آپ کو بھی تسلی دے دی ہے کہ سیدنا مسیح علیہ السلام کے بارے میں حق وہی ہے جو آپ کو بتایا جا رہا ہے، لہذا نصارہ کے تصنیف کردہ جو اساطیر ہیں اس کے برخلاف جو وہ پیش کر رہے ہیں محض گمراہی ہے، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، آپ اس صحیح حق کو بالکل صاف صاف طریقے سے لوگوں کے سامنے بیان کر دیں. تو اس سے قرآن مجید کے اس اسلوب کو بھی کچھ سمجھنے میں آپ کو مدد ملی ہوگی کہ اگر آدمی قرآن مجید کے اندر اتر کر اس کو سمجھے تو یہ حقیقت ہے کہ اس کے اندر وہ خدا کو خود بولتے ہوئے محسوس کرتا ہے. یہ عام کتابوں کا انداز نہیں ہے، ہم اصل میں چونکہ واقف اسی سے ہوتے ہیں کہ ایک مصنف ایک مقدمہ قائم کرے گا، صغرا کبرا ترتیب دے گا، نتائج نکالے گا، ایک باب قائم کرے گا، یہ تو ایک شاہانہ کلام ہے جس کے اندر حقائق بیان کیے جاتے ہیں، اور اس کے بعد اس شان کے ساتھ آپ دیکھیں گے کہ اب خاتمہ ہوگا. خاتمے کی آیت کا مطالعہ ہم انشاءاللہ اگلی نشست میں کریں گے. اس وقت جب اللہ نے کہا ہے عیسیٰ میں نے فیصلہ کیا ہے کہ تجھے وفات دوں گا اور اپنی طرف اٹھا لوں گا اور تیرے ان منکروں سے تجھے پاک کروں گا اور تیری پیروی کرنے والوں کو قیامت کے دن تک ان منکروں پر غالب رکھوں گا، پھر تم سب کو بلاخر میرے پاس آنا ہے، تو اس وقت میں تمہارے درمیان چیزوں کا فیصلہ کروں گا جن میں تم اختلاف کرتے رہے ہو. پھر رہے یہ منکر تو ان کو میں دنیا اور آخرت دونوں میں سخت سزا دوں گا اور وہ کوئی مددگار نہ پائیں گے.
اور ان میں سے جو اللہ پر ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے تو ان کو وہ ان کا پورا اجر دے گا. اور حقیقت یہ ہے کہ اس طرح کے ظالموں کو اللہ ہرگز دوست نہیں رکھتا. یہ ہماری آیتیں اور بڑی پرحکمت یاد دہانی ہے جو ہم تمہیں سنا رہے ہیں. اللہ کے نزدیک عیسیٰ کی مثال آدم کسی ہے. اللہ نے اسے مٹی سے بنایا, پھر حکم دیا کہ ہو جا, ہو جاتا ہے. تمہارے پروردگار کی طرف سے یہی حق ہے, لہذا تم کسی شبہ میں نہ ہو. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر